वालों से क्या शौक, मैं मोहब्बत करने वालों में मसरूफ रहता हूँ। इसीलिए उस फिक्र नहीं किया करें, खुली खुली बात करो। तो अगर बात करनी पड़ जाए कभी तो फिर कौन सा तर्ज इख्तियार करेंगे, वो तर्ज मैं आपकी खिदमत में रखता हूँ दो तबसरों के तहत। जो इनका अकीदा आया है ना, आप मुझे देखें, बाज़ चीज़ें देखने से हल होती हैं। देखने का माना यह है अफलाक से खींची जाती है, सीनों में उतारी जाती है। तौहीद की मैं बाज़ औक़ात सागर से नहीं नज़रों से पिलाई जाती है। इसलिए मैं कहता हूँ मुझे देखो, दो किस्म के तबसरे। नंबर एक, आप पहला तबसरा इनके साथ यूं करें कि देखें बात यह है, आपने हमें कहा है कि हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम समेत तमाम अंबिया हाजिर और नाजिर है। एक बात छोटी सी तय कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे। नंबर एक, हुज़ूर अलैहिस्सलाम कब से हाजिर नाजिर हैं? एक एक सवाल करें और सवाल पर मजबूत रहें, अपने सवाल को मत छोड़ें जब तक सवाल का जवाब ना आए। एक बंदा मुझे कहने लगा उनके पास तो जवाब नहीं है। मैंने कहा फिर दूसरा ऑप्शन भी है, वो माफी मांग ले, यार मैंने गलत मसला छेड़ा है, माफी मांग के रुजू कर ले, पीछे हट जाए तो बात तो ठीक है। रुजू भी नहीं करेगा तो फिर मिल्लत जो वीडियो देखेगी वो उसकी मर्जू समझेगी। फिर आप अपनी बात पर मजबूत रहें, आपने नहीं हटना। नंबर एक, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब से हाजिर नाजिर हैं? डेट ऑफ द हाजिर नाजिरशिप। आप हमें हाजिर नाजिर होने की जरा तारीख बता दो। बिस्मिल्लाह, शाबाश, किस दिन से हाजिर है, ये करें इन पर सवाल। उसके बाद ये अगर कहे इसकी तशरीह करो, तशरीह करो, पैदाइश से पहले या पैदाइश के बाद? पैदाइश से पहले या पैदाइश के बाद? अगर पैदाइश से पहले फिर भी आप समझा दें, पैदाइश के बाद है फिर भी आप समझा दें। थोड़ा सा आगे बढ़े तो कहीं पैदाइश के बाद है, अगर यूं कह दे तो फिर आप पूछें ऐलान नबूवत से पहले या ऐलान नबूवत के बाद। ठीक है, वो पेच होते हैं ना, उसकी डिबरी होती है डुमरू की तरह ऊपर चढ़ाने के लिए, ये डिबरी बन रही है, आपको नहीं पता इसने कहां कहां जाकर फिट होना है। तो पहला सवाल क्या था, कब से? पैदाइश से पहले, पैदाइश के बाद? पैदाइश से पहले कह दे तो फिर आप बहुत आसान तरह हल कर सकते हैं। अगर पैदाइश से पहले हाजिर और नाजिर थे तो सैयदा अम्मा आमिना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पेट में भी थे, बाहर भी थे, तो फिर वज़ह हमल नहीं हो सकता, पेट में हुजूर तशरीफ नहीं ला सकते। आप कैसे कह रहे हैं? तो पैदाइश से पहले तो यकीनन नहीं है, इस पर खामोशी हो जाएगी। अब पैदाइश के बाद है, तो पैदाइश के बाद है, ऐलान नबूवत से पहले है, तो शरीयत का मामला फिर कैसे बना? और अगर ऐलान नबूवत के बाद है तो फिर आप मुझे सबूत दे दें इसका। ये तर्ज इख्तियार करके उसके बाद आप पूछें। अगर ऐलान नबूवत के बाद है तो मेरा सवाल यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में खुद मदीना या मक्का में तशरीफ फरमा थे, फिर हर जगह हाजिर और नाजिर होने का मतलब क्या था? फिर हाजिर नाजिर, हर जगह हाजिर और नाजिर थे, हुजूर मौजूद भी थे और देख रहे थे, तो फिर बाकी लोग ताबी क्यों बने थे? जैसे निजाशी है, उसको तो सहाबी बनना चाहिए था, क्योंकि हुजूर हाजिर भी थे नाजिर भी थे। अगर वो ना देख रहा था तो हुजूर तो देख रहे थे ना, तो फिर ताबईन क्यों बने? फिर सहाबा ज्यादा होते, 1.25 लाख सहाबा पे जाकर तादाद खत्म हो जाती है। वजह क्या है? हुजूर देख रहे हैं, क्योंकि उसूल है मुसलमान हुजूर को देखे, न देख सके इब्ने उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु की तरह हो तो हुजूर उसे देखे, तब सहाबी बनता है। तो फिर आप जरा ये फरमाइए, जब हुजूर दुनिया में तशरीफ फरमा थे तो फिर हाजिर नाजिर होने का मतलब क्या था? जब ये सवाल पूरे हो जाए फिर उसके बाद आप अपनी बात पेश करें। उसे कहे जनाब जरा बात का जवाब देने से पहले एक बात जरा तसल्ली कर लें, नोट फरमा लें, ज़हनशीन कर लें। इन सवालात के जवाबात के लिए आप फरमान खुदा या फरमान मुस्तफ़ा या उम्मत का इजमा पेश करोगे, वरना ऐसी तैसी की बातें हम कबूल करने के लिए तैयार नहीं हैं। पढ़ो फरमान खुदा, पैदाइश से पहले हाजिर या पैदाइश के बाद, ऐलान नबूवत से पहले हाजिर या ऐलान नबूवत के बाद। जब दुनिया में तशरीफ फरमाते उस वक्त हाजिर नाजिर का मतलब क्या था? फरमान खुदा है जी नहीं है, खैर है। फरमान मुस्तफ़ा है जी नहीं है। उम्मत का इजमा है जी नहीं है। तो फिर न कपई है न पिन सलई है, फिर तुम कैसे मुंशी बने हुए हो? तो कोई तो सबूत होना चाहिए ना, कोई तर्ज पे तो बंदा दिखाए, कोई सबूत हो। एक बंदा था, वो किसी का मुंशी बनने के लिए गया, तो जब उसके पास गया तो उसने कहा जी मुंशी वो होते हैं इंशा से जो लिखे, लिखने के लिए पेन भी चाहिए, कागज भी चाहिए। पेन चाहिए तो कागज ना हो तो फिजा में तो नहीं लिखेगा, या उसके पास कागज हो तो पेन ना हो तो उंगली से कैसे लिखेगा? ये तकदीर वाला कलम तो नहीं है कि खुद ही लिखना शुरू कर दे। तो आपके पास कापाई है, वो कापी नहीं कह सकते थे, उर्दू बोलने में उनको मसला था। उन्होंने कहा जी कपाई तो नहीं है। उन्होंने कहा पेन सलई है, उन्होंने कहा जी पेन सलई नहीं। उन्होंने कहा फिर तो किस चीज का मुंशी है? तो मुंशी तो नहीं है ना। तो हैरानगी की बात है, न इनके पास फरमान खुदा है, न फरमान मुस्तफ़ा है, न उम्मत का इजमा है। तो फिर ये अकीदा कैसे बन सकता है? जनाब मोहतरम, देखो बात करना मुश्किल है। देखो अभी 11 बज रहे हैं, अभी बात खत्म हो गई। बात बंदा सलीके से करे, तरीके से करे, दलील से करे तो फिर बात बनती है, फिर बात बिगड़ती नहीं है।
اس پر ایک دو بات ساتھ اور بھی کر لیں اسی تبصرے میں. ایسے کہ یار ایک بات بناؤ, آپ لوگوں کو عقیدہ حاضر ناظر جو دیا ہے, اس پر اگر وہ یہ کہیں کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب تک دنیا میں موجود تھے تو حاضر ناظر نہیں ہیں, دنیا سے گئے ہیں تو حاضر ناظر ہیں, پھر اس پر یہ بات کریں کہ وفات کے بعد آپ حاضر ناظر مانتے ہیں کیونکہ آپ دنیا تک تو ثبوت نہیں دکھا سکتے. اگر وفات کے بعد مانتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تو وفات ہو گئی تھی, آپ کو یہ عقیدہ کس نے دیا ہے کہ حضور حاضر ناظر ہیں؟ آپ کو کس نے دیا ہے؟ ذرا اس شخصیت کا نام تو بتا دیں, کچھ ہم بھی تو زیارت کر لیں, کچھ ہمارے دلوں میں بھی تو ارمان تڑپ اجل رہے ہیں, ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں کون سی شخصیت ہے جس نے آپ کو یہ عقیدہ, نظریہ, مذہب, مسلک, موقف اور جو ہے نا رائے دی ہے جس کی بنیاد پہ آپ کفر اور اسلام کے فتوے لگا رہے ہیں. کوئی چھوٹی موٹی رائے تو نہیں ہے نا, آپ کفر اور اسلام کے مسئلے کی جنگ لیے بیٹھے ہیں. ذرا اس شخصیت کا تعارف, انٹروڈکشن ہمارے سامنے اس کی تصویر پیش کریں, وہ بندہ کون ہے. نمبر 2, حضور پاک کی وفات پر تو دین مکمل ہو گیا تھا, آپ کو یہ بعد میں اس کا حاشیہ کس نے دیا ہے؟ تشریح ہو سکتی ہے جیسے امام صاحب نے کی ہے, یہ تشریح تو نہیں ہے. تشریح کی بنیاد پہ کسی کو کافر کیا کہے گے؟ آپ تو اصل کی بنیاد پہ کفر کہہ رہے ہیں. ذرا یہ عقیدہ آپ کو کس نے دیا تھا؟ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبر میں تشریف لے گئے تو اب بتاؤ پھر حاضر ناظر کیسے ہوئے؟ حضور تو قبر میں گئے, تو اس کا معنی پھر حضور کو قبر میں نہیں رکھا گیا. ثم اماتہ فاکبرہ کا قانون تو ٹوٹ گیا. اماتہ فاکبرہ, فوت ہونے کے بعد قبر ملتی ہے, آپ کہتے ہیں ہر جگہ ہے وفات کے بعد, تو اب قبر تو نہیں ملی, پھر تو بعض حصے کو قبر ملی ہے بعض حصہ باہر ہے, تو آپ نے تو تجزی کر لی ہے جناب محترم. ذرا اس کی تھوڑی سی وضاحت کر لیں اور یقین مانو ولا یمکنہ انشاء اللہ تعالی الی یوم البعث والجزاء والمیزان, قیامت تک یہ ممکن نہیں. میں بڑی شرح بست کے ساتھ کہہ رہا ہوں, یہ نہ سمجھے میں اپنے بندوں میں کہہ رہا ہوں, ویڈیو کے ذریعے پیغام پوری دنیا میں جا رہا ہے. یہ قیامت تک اس کا جواب ممکن نہیں ہے. کیوں؟ جو چیز دین میں نہ ہو اس کا جواب دیا جائے گا تو دینداری تو نہیں, بے دینی ہوگی, اور بے دینی سے دین کو توڑنا ممکن نہیں ہے. بے دینی سے دین نہیں ٹوٹتا, دین میں تو ہے ہی نہیں, تو اس کا جواب نہیں لایا جا سکتا. یہ کمزور ترین اس بات پر رضا خانیت کا موقف ہے. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, یہ تار عنکبوت, مکڑی کے جالے سے بھی کمزور موقف ہے. مکڑی کچھ نہ کچھ اپنا جالا بنا کے کام تو کر لیتی ہے, آپ تو وہ جالا بھی نہیں بنا پائے جناب اعلیٰ. آپ کے پاس کیا چیز ہے؟ آپ کے پاس کوئی دلیل تو ہونی چاہیے جو امت کے سامنے بندہ پیش کر سکے. قبر مبارک میں جانے کے بعد اس پر چھوٹی سی بات ایک کرتا ہوں, ظہر کے بعد انشاءاللہ تفصیلاً عقیدہ حیات النبی پر بات کریں گے. انبیاء کرام اپنی قبروں میں زندہ ہیں, عند القبر سما ثابت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. اس پر آپ مزید شام کو دیکھ لیں گے. دوسرا تبصرہ جو آج کل یہ پہلا موقف تقریباً مناظرے کے اندر یہ بندے چھوڑ چکے ہیں. حضور ہر جگہ ہے, مناظرے پر یہ بعض اوقات چوٹ کھا کھا کے نا کچھ نہ کچھ تو بندے کو سمجھ آ جاتی ہے نا, تو آج کل دوسرا موقف اختیار کیا ہوا ہے. یہ دوسرا تبصرہ اس کے لیے, وہ کہیں گے جناب حضور کی روح ہر جگہ حاضر اور ناظر ہے. یہ دوسرا تبصرہ ہے. حضور پہلے حضور پر نور حاضر ناظر تھے, اب وہ جواب آتے آتے راستہ تھوڑا سا نئی موٹر وے بن جائے تو پھر نیا راستہ نکل آتا ہے نا, تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی روح مبارک کر دے گا حاضر ناظر ہے. اور وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ روح والا ہم شوشہ چھوڑ کر یہ پینترا چلا کر یہ نیا امت کے اندر فساد ڈال کے شاید ہمارا گھڑانتو عقیدہ چل جائے گا. نہیں بابا, گھڑانتو عقیدہ چلنے کے لیے کوئی چیز ہونی چاہیے. حضرت اکاڑوی رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, ایک ولیمے کے اندر کھانا لگایا جا رہا تھا تو ایک بندہ مدعو نہیں تھا, طفیلی تھا, خواہ سے مجھے ویسے ہی لے جاؤ, ایم پاس جسے کہتے ہیں, تو وہ طفیلی تھا, وہ گیا ہوا تھا اور پیٹ پہ ہاتھ مار مار کے ابھی میں تیرا انتظام کرتا ہوں, ابھی جاتا ہوں. تو ولیمے والوں نے بھانپ لیا کہ یار معاملہ کچھ خراب ہے. تو سارے بندے تو اندر جا چکے تھے, صرف 4 میراثی ٹھہرے ہوئے تھے جو اپنی توتی شوتی بجا رہے تھے, اور وہ بجاتے تو اس کے بعد بیٹھتے اور ولیمہ شروع ہو جاتا. تو یہ طفیلی جو قریب گیا, اس کے پاس توتی بھی نہیں تھی, کارڈ بھی نہیں تھا, نہ کپئی تھی, نہ پن سلئی تھی, تو اب یہ کیا کرتا؟ تو اس نے اپنے پاس ایک ڈنڈا رکھا ہوا تھا, وہ اپنے منہ میں توتی رکھ کے بجاتے, تو یہ اپنا ڈنڈا ساتھ یوں ہلانا شروع کر دیتا, بجتا تو نہیں تھا. تو حضرت اکاڑوی رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ اصل بندہ بھانپ گیا, انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, آ جاؤ جو توتی بجانے والے ہیں فردن بجاتے آؤ, اکیلے بجاؤ اور بیٹھتے چلے جاؤ. تو پہلے میراثی نے بجا لیا, دوسرے نے, تیسرے نے, چوتھے نے, ان کے پاس تو توتی تھی, اس کی باری آئی تو اس کا ڈنڈا تھا, انہوں نے کہا جی تو بھی بجا اور بیٹھ جا. تو
تو انہوں نے کہا جی میرا اکیلا نہیں بجتا، ان کے ساتھ مل کے بجتا ہے، ٹھیک ہے نا، اکیلا نہیں بجتا۔ تو یہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ روح والا مسئلہ چل جائے گا۔ جناب محترم اکیلا نہیں چلتا، اس کے ساتھ کوئی بات مل کے چلے گی۔ پکڑنے والے اور تاڑنے والے قیامت کی نگاہ رکھتے ہیں، اس پر ان کو بات طے ہو گئی۔ روح خالق ہے یا مخلوق ہے؟ ظاہری بات ہے خالق تو نہیں کہیں گے، مخلوق کہیں گے۔ انہوں نے کہا مخلوق کی صفت یہ ہے وہ ایک جگہ ہوتی ہے دوسری جگہ نہیں ہوتی۔ روح کو کتنا تیز، بہت تیز ہے۔ میں نے کہا اچھا میں ذرا تیزی بتاتا ہوں۔ نمبر ایک، روشنی کی تیزی آپ نے دنیا میں نہیں سنی۔ سورج چڑھتا ہے اپنی جگہ پہ، ٹھیک ہے، مشرق سے نکلتا، وہاں سے طلوع ہونے لگا، ہمارے کمروں میں بھی روشنی پھیل جاتی ہے۔ روشنی کتنی تیز ہے، روشنی کی آواز کتنی تیز ہے، روشنی کی رفتار کتنی تیز ہے۔ تو لیکن روشنی بھی جہاں ہوتی ہے وہاں اندھیرا نہیں ہوتا، اور جہاں اندھیرا ہوتا ہے وہاں روشنی نہیں ہوتی۔ دھوپ کی مثال لیجیے، جہاں دھوپ آ جائے روشنی پہنچ جاتی ہے، اور جہاں دھوپ نہ پڑے وہاں سایہ ہی نہیں ہوتا۔ تو آپ کیسی بات کریں گے؟ اس پر اگر آپ کہیں کہ آپ بیٹھے ہیں آپ کا سایہ نظر آ رہا ہے یا دھوپ تو نہیں ہے، میں کہوں گا یہ دھوپ کا بیٹا تو ہے نا، یہ روشنی بھی دھوپ کا بیٹا ہے، سوتیلا کہہ دیں، خیافی کہہ دیں، اللاتی کہہ دیں، کوئی بھی کہہ دیں، بیٹا تو ہے نا۔ تو میں بات اندھیری کی کر رہا ہوں، یہ 7 دفعہ دخل مقدر کیا ہے، کوئی یوں نہ کہ پیچھے سایہ نظر آ رہا ہے۔ تو نمبر دوسری مثال ہم دیتے ہیں کہ جناب محترم روح کی مثال دیکھیں۔ روح کو اگر سیر کرنے کا موقع مل جائے تو جس جگہ ہوتی ہے وہاں سے چلے جانے کے بعد وہاں نہیں ہوتی۔ سورت نمبر 39 سورت زمر آیت نمبر 42، اللہ یتوفی الانفس حین موتها واللتی لم تمت فی منامها فیمسک التی قضا علیها الموت ویرسل الاخرى الی اجل مسمى۔ یہ آیت اٹھائیں، اللہ فرماتے ہیں سونے والے کی بھی روح میں قبض کر لیتا ہوں، اور سونے والے کے لیے اصول یہ ہے جس جگہ کا خواب دیکھتا ہے روح وہاں ہے، خواب عمرے کا دیکھا روح عمرے میں، خواب مدینے کا دیکھا روح مدینے میں، خواب بیت المقدس کا دیکھا روح بیت المقدس میں، خواب باغ کا دیکھا روح باغ میں، خواب کسی اور ملک کا دیکھا روح وہاں ہے۔ اٹھنے میں ہم نے کہا اٹھو، اٹھو کا لفظ بولا، فوراً روح یہاں واپس آئی ہے، فوراً آنن فانن پہنچی ہے، بندہ اٹھ گیا ہے۔ یہ روح کی سپیڈ اتنی تیز ہے، آپ بتائیں جس جگہ پہلے تھی ادھر بعد میں نہیں تھی، اور جہاں بعد میں آئی ہے وہاں پہلے نہیں تھی۔ تو روح کی سپیڈ بھی تو ایسے ہے، جہاں پہلے ہے وہاں بعد میں نہیں ہے، اور جہاں بعد میں ہے وہاں پہلے نہیں ہے۔ نمبر 3، رفتار کے اندر فرشتوں کو دیکھ لو، فرشتوں کی رفتار کتنی تیز ہے۔ یہ آنن فانن زمین اور آسمان پہ صریف الکلام سے آ اور جا رہے ہیں، ان کی ڈیوٹیز چینج ہو رہی ہیں، ان کی اتنی سپیڈ ہے، وہ سپیڈ دنیا کی کسی سپیڈ اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ یہ بہت تیز ہیں۔ یہ میں نے 3 سپیڈیں پیش کی ہیں، اور یہ تینوں دنیا کی تیز ترین رفتار رکھنے والی چیزیں ہیں۔ ایک سورج کی روشنی ہے، اور ایک جو ہے نا کیا کہتے ہیں روح ہے، اور ایک فرشتوں کی رفتار ہے۔ یہ تینوں بھی جس جگہ ہوتے ہیں پہلے، بعد میں ادھر نہیں ہوتے، جہاں بعد میں ہوتے ہیں وہاں پہلے نہیں ہوتے۔ آپ کیسے کہتے ہیں حضور کی روح ہر جگہ ہے؟ اگر ہر جگہ تو پھر جسم میں نہیں ہے، جسم میں ہے تو باقی جگہ نہیں ہے۔ جناب محترم اس کا جواب بھی دیجئے، لیکن کم از کم فرمان خدا، فرمان مصطفیٰ اور امت کا اجماع ہو۔ میں اور باتیں آپ کی خدمت میں سننے کے لیے تیار نہیں ہوں، وہ تو گپ شپ ہے۔ گپ شپ سننے کے لیے لطیفہ سن لو تو اچھا ہے، جو قرآن اور قرآن خدا میں، فرمان مصطفیٰ میں، امت کے اجماع میں نہ ہو تو اس کو سننے کا فائدہ، وہ تو شریعت کی مخالف بات ہوگی جس کو ثبوت ہی کوئی نہ ہو۔ تو لہٰذا آپ ان تینوں میں ہیں تو سنا دیں، نہیں ہو تو پھر آپ تشریف لے جائیں۔ یہ دوسرا تبصرہ آپ رکھ لیں، اس کا جواب بھی ان کے بس کی بات نہیں۔ نوٹ اب سمجھیں ذرا، اس پر ایک بات جو ہم کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کی روح خالق ہے یا مخلوق ہے، اس پر ایک شبہ عوامی پیش کیا جاتا ہے۔ ہمیں کہتے ہیں حضور اللہ کی مخلوق لفظ کہتے ہو، حضور پاک تو اللہ کے محبوب ہیں۔ علماء کے ہاں تو اس شبے کی کوئی حقیقت نہیں ہے، لیکن عوام میں محبوب اور مخلوق کا مسئلہ پڑ جائے تو پھر جو ہے نا عوام نہیں سمجھ سکتی، فرق نہیں کر سکتی، العوام کا الانعام، تو وہ بیچارے کیا کہیں گے؟ انہیں کہ حضور مخلوق ہے، حضور تو محبوب ہے۔ تو پھر بندہ اس پر، حضرت قادری صاحب کہتے ہیں نا، بندہ چبلیج وہد ہے، تھوڑا پریشان ہو جاتا ہے۔ تو اس پر میں آپ کی خدمت میں یہی جواب پیش کرتا ہوں، جب یہ کہیں نا محبوب ہیں یا مخلوق ہیں، انہیں کہو محبوب اور مخلوق اکٹھے نہیں ہو سکتے، محبوب اور مخلوق اکٹھے نہیں ہو سکتے۔ محبوب کے لیے خالق ہونا ضروری ہے، سادے بندے محبوب بھی ہے مخلوق بھی ہے، لیکن یہ یوں نہیں مانیں گے۔ ان کو سمجھانے کے لیے سنیت العنیفہ فی فتاوی افریقہ صفحہ 68 کا حوالہ پیش کریں، جو احمد رضا خان کا فتاوی افریقہ مشہور ہے۔
इसका नाम इतना बड़ा मैंने लिया है, सुन्नियतुल अनीफा फी फतावा अफ्रीका। आप परेशान ना होना, कुल 120 सफ़े का फतवा है, ठीक है ना। अयूब परेशान में इतना बड़ा फतवा है, कुल 120। ये जो है ना क्या कहते हैं, शब्बीर पब्लिशर उर्दू बाजार लाहौर ने दिया है। उसमें अहमद रजा ने बाकायदा इस पर लिखा है कि हदीस पाक के मुताबिक आना व अबू बकर व उमर खलिकना मिन तुरबतिन वाहिदतिन का हुजूर और हजरत अबू बकर और हजरत उमर एक मिट्टी से बनी हुई मखलूक हैं। मैंने कहा हमें कहते हो हुजूर मखलूक नहीं है, हुजूर महबूब है। जरा अब्बू जी से बात करके देख लें, इल्मी अब्बू है ना, उलाइका आबाई। मैं छेड़ने के लिए बात तो नहीं कर रहा, इल्मी अब्बू है, ठीक है। तो आप जरा इस इल्मी अब्बू से पूछ लें ये इस पर क्या कहता है, तो फिर जो फतवा आप इसके लिए लगाएंगे वो हमारे लिए भी लगा लें। मैं हैरान हूँ, अपनों के लिए इनके यहाँ फतवा और है, हमारे लिए और है। अल्लज़ीना इज़्क़तालू अलन्नास यस्तौफ़ून, लेने के बाद और देने के बाद और हैं। मुझे एक जगह एक बंदा कहने लगा, ये सारे उलमाए देवबंद के बड़े बड़े, हजरत नानोतवी, हजरत गंगोई, सारे मुसलमान नहीं है। जो इनको मुसलमान कहे वो भी मुसलमान नहीं है। उन्हें मुझे कहा कि ये मुसलमान नहीं है, तो मैंने उनके सामने पेश कर दिया। मैंने कहा यार ये देखें, ये ज़रब शमशीर पीर मेहर अली शाह का कौल लिखा हुआ मौजूद है। ख्वाजा गरीब साहब ने लिखा है कि हज़रत नानोतवी, हज़रत गंगोई, हज़रत सहारनपुरी, हज़रत थानवी, अगर ये शाह इस्माइल अगर ये मुसलमान नहीं है तो फिर तवज्जो, दुनिया में कोई मुसलमान नहीं है। मैंने कहा ये लो, अगर कुफर का फतवा देना है मेरे ऊपर तो मेरे साथ इनको भी खड़ा कर दें, मेरे साथ इनको भी ठहरा दें, हम दोनों पे इकट्ठा फतवा है। वह इस पे नहीं दिया तो फिर मुझे भी बचा लेना, मुझे गरीब की क्या कसूर है। तो फिर जो फतवा इनको दिया मुझे इनके साथ ठहराए, इनको मुझ के साथ ठहराए। मुझे कहने लगा जनाब मोहतरम, आपको इनके कुफर की मालूमात है, आप उनकी इबारत की तावील करते हैं। ये बेचारे तो उनके कुफर की इबारत से जो है ना लाइलम थे, इनको क्या पता था, इसलिए उन्होंने लिख दिया कि ये मुसलमान है। मैंने कहा ये जो वो कहते हैं ना, इधर टाका उधर उधड़ा, उधर टाका इधर उधड़ा, जनाब आपने पाँव तो छुड़वाया है लेकिन आपका पर फंस गया है। कहते वो क्यों? मैंने कहा तेरे मुताबिक तो पीर की बिलियां भी इल्म गैब जानती हैं, पीर साहब नहीं जानते, लाइलम थे। अगर इनको आलिमुल गैब मानेगा तो फिर इनने ठीक लिखा है, जानबूझ के लिखा है, और अगर आलिमुल गैब नहीं है तो फिर अपने अकीदे से तौबा कर ले। अच्छा, जब ये बात हो जाए ना इसके समझाने के लिए, इसके बाद बरेलवियों का एक